बोलेंगे। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग प्रिय से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज ना करे। आज मैं जो ख़ास अमल आपको बताऊंगा, ये बच्ची ने काफ़ी दफ़ा मैसेज किए हैं कि मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे मैं अपना रिश्ता यानी मंगनी तोड़ सकूं। मैं अपने रिश्ते से नाखुश हूं, इसके लिए कोई ऐसा अमल हो जो आसान हो, दिल पसंद करता हो। ये आज जो अमल बताऊंगा ये अपना रिश्ता तोड़ने के लिए भी काम आता है। और किसी का रिश्ता अगर किसी ने धोखा दिया है आपको और आप उससे मोहब्बत करते हैं, फिर इस अमल को कर सकते हैं। वैसे किसी का रिश्ता हरगिज मत तोड़ने के लिए करें, ये इस मकसद के लिए इजाजत नहीं है। हाँ, आपका ताल्लुक था, आपको धोखा मिला है, फिर आप चाहे इस अमल को कर सकते हैं। कोई भी अमल इस चैनल से नाजायज मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि फिर किसी भी अमल की इजाजत नहीं दी जाती। जो तवीज़ आज बताऊंगा, दो तवीज़ होंगे। अगर अपने मंगनी तोड़नी है, अगर किसी और की तोड़नी है तो तीन तवीज़ हो जाएंगे। इस अमल को पढ़ने के लिए थोड़े से दादे की जरूरत पड़ती है। जैसे मैंने शुरू में बता दिया है कि अगर अपने मंगनी तोड़नी है, रिश्ता तोड़ना है, तो दो तावीज़ बनेंगे। अगर किसी का भी रिश्ता तोड़ना है तो तीन तावीज़ इसमें बनने हैं। और ये भी इसमें ज़रूरी है कि किसी का अगर रिश्ता किसी से तोड़ना चाहते हैं, मसलन अपने महबूब का किसी इंसान से तोड़ना चाहते हैं, तो उसका कम से कम नाम पता होना ज़रूरी है। माँ या बाप का नाम ना पता हो फिर भी इस अमल में असर होता है, कौम करता है ये। बाकी इजाज़त सबको दी जा रही है, यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है जो यहाँ से तमीज़ात लेके गलत तरीके से बताते हैं या इसी तरह की वीडियोस बनाने की कोशिश करते हैं। कोई भी तवीज़ देखा करें, वहाँ भी कमेंट किया करें और यहाँ भी व्हाट्सएप पे कमेंट में बताया करें। और इस चैनल का कोई और चैनल नहीं है, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना इंस्टाग्राम पे अकाउंट भी नहीं है। तो अगर आप कहीं भी रब्ता करते हैं तो अपनी जिम्मेदारी पे करते हैं। नकली अकाउंट होगा, जो भी होगा, लोग तभी नकली बनाने की कोशिश करते हैं जब लोगों को फायदा हो रहा हो किसी चीज से। यहाँ से जब लोगों को फायदा होता है तो बड़े लोग कोशिश करते हैं नकल करने की, बल्कि कई चैनल भी बंद हो चुके हैं। सबसे पहले एक सादा कागज लेना है, लाइनों वाला कागज हरगिज नहीं लेना। ये पहले दो तावीज यानी अपना रिश्ता तोड़ने के लिए बनाते हैं सीधे, उसके साथ ही फिर अगर किसी का तोड़ना है तो तीसरा तावीज बनेगा। और पहले वाले दो तावीज़ों में थोड़ी सी तब्दीली आ जाएगी, यानी उनको थोड़ा सा तब्दील करना पड़ेगा अगर किसी का रिश्ता तोड़ना है और अपने साथ मोहब्बत पैदा करनी है। ये तावीज़ रहेगा, लेकिन थोड़ा सा अंदर से इसकी जो है लिखाई वो बदल जाएगी। पहला तावीज़ आपने यहाँ से नकल करना शुरू करना है। इन दफा हाय स्वात मी, तो उसके बाद ये अदाद आ जाएंगे 3 से 6 तक, यानी इधर से इधर आना है। यहाँ पे बहुत जरूरी बात है जो समझने वाली है, बहुत जरूरी है। अगर आप अवीज किसी और का रिश्ता तोड़ने के लिए नकल कर लें तो यहाँ पे अल खूब लंबा आ जाएगा। अगर किसी और का रिश्ता नहीं, अपना रिश्ता तोड़ना चाहते हैं, फिर जैसे मैं नकल करूं वैसे करना है। अल खूब मैं लिख के दिखा देता हूँ। वैसे भी अगर किसी का रिश्ता तोड़ना है पर अपने लिए मोहब्बत पैदा करनी है महबूब के दिल में, तो फिर इस तरह आ जाएगा। फिर ये अदात नहीं आएंगे, वो ना ये आ को लंबा करना है, ये इस तरह बन जाएगा। और खूब आएगा फिर ये जैसे लिखा हुआ है। अगर आप चाह रहे हैं कि इसी के दिल में नफरत पैदा हो के या वैसे रिश्ता टूट जाए,
پھر آپ نے اس طرح نقل کرنا ہے، الخبلی لکھنا، یا کو لمبا کر دینا اور یہ اعداد لکھنے ہیں۔ اب یا کے ساتھ ملا ہوا ہے دائرہ لگا دینا ہے، یہ دائرہ نظر آ رہا ہوگا۔ اور یہاں پہ اس چیز کی وضاحت کر دوں کہ اگر یہاں پہ الخب لکھا ہوا ہے تو پھر اس صورت میں دائرہ الخب سے اس طرح لگ جائے گا مل کے، اس کے نقطے کے تھوڑا سا نیچے یہ دائرہ آئے گا، بیک با کا نقطہ جو ہوتا ہے اس کے نیچے تھوڑا سا چلا جائے گا، یا بدو ایسے ہی آئے گا وقت۔ اب یہاں اس والے تعویذ میں یہاں محبوب کا نام آ جائے گا، ماں یا باپ کے نام کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد دوسرے تعویذ کی طرف آنا ہے ہم نے، یہ دو تعویذ ہر صورت بننے ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ تیسرا تعویذ صرف اس صورت میں بنتا ہے جب اس کا کہیں سے رشتہ تروانا ہو، اگر خود سے تروانا ہے تو دو تعویذ بنیں گے، دوبارہ بتا رہا ہوں، اور دونوں ایک جیسے ہی ہیں، صرف دوسرے کا رشتہ تروانا ہو پھر وہ تبدیلی آتی ہے تھوڑی سی، وہ میں نے بتائی ہے۔ دوسرے تعویذ میں اس طرح بڑا خانہ بنا کے اس میں 20 خانے بنیں گے، 5 10 15 20، اس طرح یہ خانے بن جائیں گے۔ کب اس کے اوپر جو ہے خا صاد سین میم الف لام با، اس طرح یہ حروف آ جائیں گے۔ یہاں سے شروع کرنا ہے آپ نے، پھر اس خانے میں آ جانا ہے نون کے بعد، اس کے بعد را لکھنا ہے یہاں پہ، میم اس خانے میں آ جائے گا، الف اس خانے میں، توئے دا، یہاں پہ عین آ جائے گا، یہاں پہ دوبارہ لون، یہاں پہ با، واو، فا، اس کے بعد یہاں آ جانا ہے، یہاں پہ یا، دال آ جائے گا یہاں پہ الف آ جائے گا دوبارہ، زویا آ جائے گا یہاں پہ اس کے بعد آ جانا ہے، یہاں پہ دوبارہ یا آ جائے گا، اور یہاں پہ آخر میں نقطہ لگانا ہے۔ یہاں پہ ایک چیز کی اور وضاحت ضروری ہے، یہاں پہ اسم لکھا جائے گا لیکن اسم کا الف ذرا موٹا کرنا ہے، اسم کا الف اس طرح موٹا کرنا ہے، ذہن میں رکھ لیں۔ اب یہاں پہ اپنا نام اسم کے بعد لکھ دینا ہے، ماں یا باپ کے نام کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آگے جو ہے کہ دو تعویذ بن گئے ہیں، ان کو یا تو اگر اپنی منگنی توڑنا چاہ رہے ہیں، پھر جیسے میں نے بتایا اس طرح کا یہ والا تعویذ ساتھ بن جائے گا، نہیں تو یہاں پہ الخب آ جائے گا، تو اس کو ان دونوں کو کٹھا دھاگے سے باندھنا ہے، تو ان کو دفن کر دینا ہے مٹی میں۔ اگر ایسا نہیں کسی کا رشتہ توڑنا چاہتے ہیں، پھر یہ تیسرا تعویذ بنے گا، وہ درمیان میں آئے گا، پھر دھاگے سے باندھے جائیں گے، پھر ان کو جو ہے وہ دفن کرنا ہے۔ تیسرے تعویذ پہ اس طرح 5 لکیریں آپ نے لگا لینی ہیں، تو اوپر یہ حروف آ جائیں گے، الف صاد جیم پا۔ تعویذ کو تھوڑا سا ٹیڑھا کر کے اس طرح اپنے یہ دو پہلے تعویذ میں حروف آئے تھے اوپر، یعنی دوسرے والے میں اس میں اپنا نام لکھا جانا تھا، وہی یہاں پہ آئیں گے۔ جب پہلے والے تعویذ میں جو حروف آئے تھے وہ دوسرے لکیر کے نیچے آ جائیں گے۔ یہاں پہ جو ہے کربسنا، یعنی کو پرو الف با سین نون الف، اس طرح آ جائیں گے۔ یہاں پہ دوبارہ وہی حروف آ جائیں گے اوپر والے۔ جب یہاں تک تعویذ مکمل ہو جائے، اسم لکھنا ہے، اس کا تندا الف کا پھر موٹا کر دینا ہے، اور تیسرے فریق کا نام لکھنا ہے، یعنی جس کی منگنی توڑنا چاہتے ہیں اپنے محبوب سے۔ اب اس تعویذ کو درمیان میں رکھ دینا ہے، یہ دیکھیں جی، یہ پہلا تعویذ، یہ دوسرا اس کے اوپر آ جائے گا، اور تیسرا اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر آ جائے گا۔ اب ان کو کٹھا طے کر دینا ہے،
دوبارہ میں دکھائی دیتا ہوں، یہ سب سے پہلے ہم نے جو لکھا تھا وہ تعویذ، پھر جو آخر میں لکھا ہے، اگر اپنی منگنی توڑنا چاہتے ہیں پھر یہ دونوں تعویذ آ جائیں گے اوپر نیچے، یہ بھی بتا دوں۔ اگر کسی کے توڑنا چاہتے تو درمیان والا، اس پہ اس کا نام آئے گا، وہ آئے گا، اور اوپر یہ آئے گا اپنے نام والا، اور سب سے نیچے محبوب کے نام والا آئے گا۔ یہ سارے طے ہو گئے ہیں، اب انہیں مٹی میں کہیں بھی دفن کر دینا۔ انشاءاللہ اگر ناخوش ہے کسی رشتے سے وہ ٹوٹ جائے گا، ان کو وہیں دفن لینے دینا، ایک آلہ نہیں ہے۔ باقی اس چینل پہ بہت مجرد تویزات ہیں، پرانے تویزات ضرور دیکھیں، نہیں سمجھ آتی کیسے دیکھنا تو اسی ویڈیو کے نیچے پریشی صاحب چینل کا نام لکھا ہوا ہے، اس کے ساتھ لارڈ رنگ میں سبسکرائب لکھا ہوا ہے، اس پہ دبائیں گے خود بہت آپ پہ سامنے نئے پرانے تویزات آنا شروع ہو جائیں گے۔ باقی کوئی بھی سوال ہو اس عمل کے بارے میں کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر بسوخی ٹویٹر سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، ان کو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر پھر رہ جاتا ہے کسی کو جواب نہیں ملتا تو ناراض نہ ہوا اپنے گزارش ہے۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔